अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ एताज़ संधू और आप देख रहे हैं इन्फो न्यूज़ नेटवर्क। नाज़रीन, हम लोग कुछ लोगों को प्रोफेशनली काम करते हुए देखते हैं, पसंद भी करते हैं, नापसंद भी करते हैं, लेकिन असल मज़ा और असल लाइकनेस तो तब शुरू होती है जब हम उनकी पर्सनल लाइफ के बारे में जानना शुरू करते हैं। एक ऐसी पर्सनैलिटी से आज हम आपकी मुलाकात करवाने जा रहे हैं जिनको आपने ऐवानों में बहुत धड़ल्ले से बात करते हुए देखा होगा। चाहे धरना हो, चाहे जलसा हो, चाहे कैंपेन हो, आपने उनको इतना एक्टिवली काम करते हुए देखा होगा, लेकिन उसके साथ साथ उनके एक मदरली अफेक्शन, उनकी स्वीटनेस, उनकी क्यूटनेस जो है और एक वो बबली नेचर जो है वो हमेशा नज़र आती रहती है। हम आपकी मुलाकात करवाने जा रहे हैं सादिया सुहेल राना से, जो कि सिटिंग एमपीए हैं पीटीआई की तरफ से। सबसे पहले सादिया, बहुत शुक्रिया। आई नो आपकी सर्जरी हुई है और आप फिर भी इस कंडीशन में हमें टाइम दे रही है, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया आपके इतने खूबसूरत अल्फाज का। और मेरा बस चले तो मैं एक दिन बेड में ना रुकूं लेकिन सर्जरी हुई है और इस बार बच्चों ने, फैमिली ने बांध के बिठाया हुआ है। तो लेकिन है कि आप जैसे प्यारे लोगों को टाइम नहीं देना तो किसको देना है। पहले तो मुझे आप अपने नाम का मतलब बताओ। बहुत खूबसूरत नाम है और बहुत यूनिक है। हाँ, अच्छा, मेरे नाम का मतलब बेसिकली सिविलाइज्ड है, तहजीब याफ्ता। और मेरा रजिस्टर्ड नाम एतास फातिमा है। इसका मतलब होता है एज अ फातिमा की जो सिविलाइजेशन है उसको फॉलो करने वाले। हाँ, उसको फॉलो करने वाले। अब्बा बड़े उर्दू के प्रोफेसर थे तो वो चुन के डिक्शनरी में से ना नाम निकाला हुआ था उन्होंने, तो वो रखा। सादिया, सबसे पहली बात कि प्रोफेशनल बातें तो होती रहती है, पॉलिटिक्स तो चलती रहती है। आपकी ज़ात का एक इतना स्पिरिचुअल पहलू है जो शायद मेरी तरह बहुत सारे लोग जो हैं वो नहीं जानते थे और वो आपके यूट्यूब चैनल से लोगों को पता लगा। तो ये कब रोशनास हुई इस सारी चीज़ से कि अच्छा असल में ये चीज़ भी है? अच्छा, जहाँ तक रूहानियत की बात है, मैं कोई, मतलब बार बार कहती हूँ मैं कोई स्कॉलर नहीं, मैं कुछ ऐसी नहीं हूँ, लेकिन मैं समझती हूँ हर वो शख्स स्पिरिचुअल हो सकता है या होता है जिसका दिल साफ़ हो, जो दिल में दूसरों के लिए हसद, कदूरत, नफ़रतें ना रखे और पुरखलूस हो। ज़िंदगी में अल्लाह ताला को जो चीज़ अपने बंदों में बहुत पसंद है वो है एक साफ़ दिली, खलूस होना, सबके लिए नफ़रतों से पाक, हसदों से पाक दिल और उसकी मखलूक से प्यार करने वाला दिल। तो मेरे में शायद ये था। और जहाँ तक स्पिरिचुअलिटी की बात है, एक तो मेरी दादी में ये चीज़ बहुत ज़्यादा मौजूद थी। मेरी दादी बहुत ही इबादत गुज़ार थी। उनका पता नहीं वहाँ थोड़ा सा ट्रांसफ़र वहाँ से हुआ, फिर ये हुआ। मैंने अपनी ज़िंदगी में दो एक्सपीरियंस किए लाइफ आफ्टर डेथ के। दो बार मेडिकली मैं डेथ डिक्लेयर होके अल्लाह ने मुझे वापस भेजा और अल्लाह की ज़िंदगी अल्लाह की इमानत है और उसी के हाथ में सारा कंट्रोल है। क्या शायद उस वजह से जिस्म जो रूह से निकलती है उसमें कुछ इनर आइज़ खुली और कुछ चीज़ों का मुझे पता। अच्छा, बचपन से भी काफ़ी लगता था, लेकिन ना आपको पहले ये सॉर्ट आउट करने में मुश्किल होता है कि चीज़ें क्या इंडिकेशन है, क्यों आ रही हैं, क्यों फील हो रहा है। लेकिन जब आपको समझ आने लगती है तब आप उसको यूटिलाइज़ कर सकते हैं। तो बस ये चीज़ें तो और गॉड गिवन थी, इसके लिए मैंने कोई चिल्ले नहीं काटे, मैंने कुछ, मेरा कोई कमाल नहीं है, अल्लाह पाक का है। और अब जो यूट्यूब का बनना भी एक अजीब ही कहानी है और उस पर मैं सिर्फ़ और सिर्फ कुरान पाक और रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस या सहाबा इकराम की अहादीस के हवाले से जो चीज़ें बताई गई हैं उन्हीं को बताती हूँ, उसके अलावा अपना कुछ नहीं बताती। और बार बार कहती हूँ कि मैं स्कॉलर नहीं हूँ, कोई मैं मजहबी रहनुमा नहीं हूँ। और आप लोगों, लेकिन इतना प्यार मिला मुझे लोगों से और मैं कोशिश ये करती हूँ कि जनरल डिस्कशंस में हमारे माशरे के जो टैबूज़ हैं मैं उनको तोड़ सकूं, अपने हिस्से का कंट्रीब्यूट कर सकूं। अगर देखो, मुझे मौत भी आ सकती थी, मैं दफनाई भी जा सकती थी। अगर अल्लाह ने मुझे दोबारा ज़िंदगी दी है, बल्कि जिसको भी ज़िंदगी दी है एक मकसद के तहत दी है, हमें उस मकसद को समझने की ज़रूरत होती है। ठीक है, मैं बड़े बड़े काम तो शायद ना कर सकती हूँ, अल्लाह ने मुझे इतनी इज़्ज़त दी और मैं अल्लाह की बड़ी शुक्रगुज़ार हूँ। इस काबिल तो नहीं थे हम, लेकिन कोशिश ये होती है कि किसी तरीके से भी इंसानों के काम आया जाए। अच्छा सादिया, मुझे आपने भी जिक्र किया कि 2 बार आपने आफ्टर डेथ वाला जो सिनेरियो है वो फील किया। एक तो मौत नो डाउट बरहक है, लेकिन आपको चिल्स आना शुरू हो जाता है जब आप सोचते भी हैं, और कोई भी इस दुनिया से जाना नहीं चाहता। तो व्हाट वाज योर एक्सपीरियंस उस वक्त जब आपको थोड़ा सा रियलाइज़ हुआ कि नहीं ये चीज़ ख़त्म हो रही है? तो क्या था सबसे पहली चीज़ें दिमाग में क्या आई, क्या सोचा और किस तरह वो रिवाइवल हुआ सारा? अच्छा, पहला तो ऐसा हुआ कि मैं तब छोटी थी। वो कहीं मेरा अपेंडिक्स की पेन उठी, डायग्नोज ना हो सकी और वो इतनी डिले हो गई कि फट गई और फटने के 72 घंटों बाद तक
ڈائگنوز نہ ہو سکی. اور جب اپینڈکس پھٹ کے زہر پورے جسم میں پھیل گیا تو میڈیکلی بھی آپ دیکھیں تو اپینڈکس پھٹنے کے بعد اتنا ٹائم آپ سروائیو نہیں کر سکتے. 2 ہاسپٹل لاہور کے بڑے نامی گرامی ہاسپٹلس میں گئے. تو اس ٹائم کیونکہ میرے بچپن کی بات ہے تو اس ٹائم اتنی فیسلٹیز نہیں تھیں اور ہاسپٹل بھی گنے چنے ہی تھے. تو ان 2 ہاسپٹلس نے مجھے ڈیتھ ڈکلیئر کیا. اور مطلب میرے والد صاحب کراچی ہوتے تھے تو میری پھپھو وغیرہ تھیں ادھر ساری. اب وہ پوری فیملی جمع ہو گئی, لے آئے میت کو, رکھا باہر. ابو کا انتظار ہو رہا کہ ابو آئیں گے تو آگے باقی کا پروسیجر کریں گے. اس میں پھر یہ ہوا کہ میرے والد صاحب آئے. والد صاحب نے مجھے اٹھایا اور بھاگ کھڑے ہوئے. اب وہ سب روک رہے ہیں کہ کہاں جا رہے ہیں. وہ سمجھ رہے تھے کہ شاید بیٹی کی موت کا صدمہ اتنا بڑا ہوتا ہے کہ یہ ایکسیپٹ نہیں کر پا رہے. لیکن میرے ابو مجھے لے کے گئے UCH ایک ہاسپٹل ہے گلبرگ میں, آج بھی ہے, کرسچن ہاسپٹل ہے. میں اس کا نام لیتی ہوں, ان 2 ہاسپٹلس کا نام نہیں, لیکن اس کا نام اس لیے لیتی ہوں کہ اس ہاسپٹل نے اللہ کی رحمت کے بعد مجھے بچانے کا سورس بنا. وہاں لے کے گئی, وہاں ڈاکٹر نے دیکھا, ایک ڈاکٹر بینجمن ہوا کرتے تھے. میرے والد کا بھی ایک بڑا سویر ایکسیڈنٹ ہوا تھا تو انہوں نے بہت زبردست, تو ابو کو ان پر بڑا اعتقاد تھا, سرجن تھے وہ. انہوں نے دیکھا, انہوں نے کہا کہ نو شی از نو مور. ابو نے کہا دوبارہ دیکھیں. پھر دوبارہ دیکھا تو انہوں نے بھی پھر کہا کہ تمہیں بلیو کر لینا چاہیے کہ یہ نہیں ہے. انہوں نے کہا کہ کیا وجہ ہے, تم کیوں انسسٹ کر رہے ہو. تو ابو نے کہا کہ میری بیٹی مرے گی نا تو مجھے یہاں پتہ چلے گا. میرے باپ کا میرا بڑا کوئی اسپریچول ہمیشہ سے رہا ہے, تو وہ ابو نے اپنے بچوں کو محبت بھی بہت کی ہے. اور بہرحال اس یقین سے ڈاکٹر نے پھر ڈیپ ڈاؤن کہیں بہت دیکھا تو اس کو میری پلس کہیں سے محسوس ہوئی. بہرحال اس نے رسک لیا. اس نے کہا مجھے نہیں پتہ یہ بچے گی کہ نہیں بچے گی, کس پوزیشن میں بچے گی. بہرحال ایک 9 گھنٹے کی ایک سرجری ہوئی اور 1 سال میں ہاسپٹلائز رہی. اور باؤل سسٹم میرا پورا آرٹیفیشلی مطلب اس ٹائم ختم ہو گیا, کولنز وغیرہ سب ریموو کر دیں, بہت چھوٹے پیچز رہ گئے. وہ زندگی کی ایک اسٹرگل شروع ہوئی. اچھا, اس کے بعد جو میری دوسرا ایکسپیرینس تھا وہ میرا تھا, میں دبئی ہوتی تھی شادی کے بعد نا, میرا ایک بیبی ہو گیا تھا. دوسرا میرے پیٹ پہ ایڈینس تھیں ملٹیپل آپریشنس کی وجہ سے. تو ایک امریکن ٹیم آئی. میں بتاؤں یہ جو آتے ہیں نا گورے, یہ ہم پر ایکسپیریمنٹ کرنے آتے ہیں ایشیا میں. کوئی بھی نیا آلہ نہیں ملے نا ان کو, تو یہ ذرا ہوشیار باش کہ یہ چیز کہ اس میں وہ آئے کہ جی لیپروسکوپی کے تھرو, ان دنوں پہ کوئی لیٹسٹ آیا تھا, ہم یہ نا ایڈینس سک کر لیں گے, ریموو کر لیں گے. بہرحال اس میں وہ جو ان کا ایکسپیریمنٹ بڑا خراب رہا, وہ سب بگڑ گیا کیس. تو میرا جب باؤل سسٹم بنایا تھا وہ اتفاق ہاسپٹل ہے میری مخالف پارٹی کا, پر اس میں ایک ڈاکٹر ہیں جو ہیرا انسان ہے, اللہ تعالیٰ ان کو حیات دے, اب کافی بزرگ ہو گئے ہیں, ڈاکٹر شیخ عبدالسمیع. انہوں نے میرا سارا باؤل سسٹم دوبارہ بنایا تھا. تو ان کے پاس ہی میرے ہسبینڈ لے آئے کہ یہ تو کیس بگڑ گیا, بہت خراب ہو گیا. اچھا, مین وائل میں وہیں پہ ایڈمٹ تھی. اسی دوران میری ساس میرے ساتھ تھیں اس ٹائم, اور میرے والد صاحب, اور اس ٹائم میرا وہاں ٹریٹمنٹ ہو رہا تھا. میری ساس بھی بہت ہی نیک خاتون تھیں, ماشاء اللہ 13 حج کیے ہوئے تھے, بہت اسپرچل خاتون تھیں. اچھا, ایک دم سے نا میری طبیعت بگڑنا شروع ہو گئی. میں نے اپنے ابو سے کہا کہ ڈاکٹر کو بلائیں, مجھے کچھ ہو رہا تھا. پھر مجھے نا بالکل صاف محسوس ہوا کہ میرے انگوٹھے سے کوئی, پاؤں کے انگوٹھے سے کوئی, داہنے انگوٹھے سے کچھ چیز سے رکھنا شروع ہوئی ہے. اب مجھے صاف پتہ چل رہا ہے آہستہ آہستہ وہ ٹریول کر رہی ہے آگے, ٹانگوں میں سے پتہ چل رہا ہے نکل رہی ہے چیز, اب موو نہیں کر رہی, آگے بڑھتی جا رہی ہے. ایک دم جب یہ آگے تک آئی ہے تو اس طرح تھا کہ جیسے بہت سارے جہاز کے انجن اکٹھے کھول دینا, ان کا شور ہوتا ہے, اس شور میں ایک دم سے کوئی چیز میرے اندر سے نکلی ہے. اور پھر منظرنامہ بدل گیا. مطلب میں اس ہاسپٹل کے کمرے میں تھی, اب میں کمرے کی چھت سے خود کو دیکھ رہی ہوں, اور چھت سے بھی کہ اس طرح کونے سے الٹی ٹنگی ہوئی. تو وہ اب میں دیکھ رہی ہوں, اور میرے ابو بھاگے میں آئے ہیں, ڈاکٹر آئے ہیں, وہ مجھے پمپ کر رہے ہیں, مجھے چیک کر رہے ہیں. تو مجھے سمجھ آ گئی کہ میں گئی, ختم ہوگی کہانی.
لیکن اس سے میرا بیٹا جو ہے نا وہ 2.25 سال کا تھا. اور میں کہوں کہ میری جو والدہ ہیں وہ میں بہت چھوٹی تھی تو انتقال کر گئی تھیں. ابھی میری ماشاءاللہ دوسری والدہ حیات ہیں, اللہ ان کو زندگی دے, انہوں نے ہمیں پالا. لیکن وہ جو بچپن گزارا نا والدہ کے بغیر, تھوڑا سا ہم سنبھل گئے تو پھر ابو نے وہ شادی کی. لیکن وہ جو مجھے محرومی تھی نا, میں نے کہا نا میرا بیٹا بھی اللہ میاں ماں کے بغیر زندگی گزارے گا. باقاعدہ میں نے جنگ کی اللہ تعالیٰ سے. مجھے محسوس ہو رہا میں مخاطب تھی کہ اب ساتھ اللہ بہتر جانتا ہے کہ اللہ ہی ہے ساتھ جو ہوتا ہے. میں کہہ رہی ہوں نہیں اللہ تعالیٰ مجھے واپس جانا ہے, میرا بیٹا بہت چھوٹا ہے, میں اس کو ماں کے بغیر والی زندگی نہیں دے سکتی. بہت لڑی, ادھر سے ڈاکٹر پمپ کیے جائیں. اب وہ جو ڈاکٹر الیکٹرک شاک لگانے کے لیے نا, ادھر سے مجھے اس سے نا جیسے کہ اوپر مجھے کھینچ رہا ہے, پریشر بڑھتا جا رہا تھا. میں کہا نہیں, میں نے بیٹے کو چھوڑ کے نہیں جانا. میں کہہ اللہ میاں مجھے مہلت دے دے, میں بیٹا پال لوں بس. وہ مہلت تھی میں یہ سمجھتی ہوں, ورنہ جب وقت آ جائے تو کوئی روک نہیں سکتا, صرف اللہ کی ذات ہی ہے پتہ وہ مجھے آزما رہا تھا یا گریہ زاری تھی کیا تھا. بہرحال جب شوق رکھنے کے لیے اس نے کیا, اور میں نے یہاں سے پورا زور لگا اللہ مجھے اٹھنا ہے. ایک دم میں کلمہ پڑھتی اٹھ کے بیٹھ گئی, ڈاکٹر بھی گھبرا گیا.